بسم اللہ الرحمن الرحیم جادو سے حفاظت کی دعا جو شخص شام کے وقت ایک مرتبہ یہ دعا پڑھے جادو سے انشاءاللہ تعالی حفاظت ہوگی اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذی لیس شیء اعظم منہ وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وبرأ وذرأ